अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है ठीक होंगे। अल्लाह आपको खुश रखे, सलामत रखे और आबाद रखे। और मज़े की बात है कि अभी अभी मैंने नाश्ता नहीं किया, लेकिन वो अंडे नहीं थे घर में तो वो लेने गए हैं, तो मैंने कहा चलो उसके बाद नाश्ता बनाऊंगी। वैसे ही रात को सोच रही थी ना, तो दो बातें करूंगी। एक अफ़गानिस्तान के हवाले से दो बातें हैं, जिसमें एक बात उनके लिए है और एक बात हमारे लिए है। और मुझे अपनी बात करनी है और उसका पहुंचाना और उसको दिल में डालना, ये अल्लाह का काम है, मेरा तो है ही नहीं ना। तो मैं दो बातें करूंगी, रफ्ता रफ्ता पहुंचती जाएगी इंशाअल्लाह ताला। अभी मेरी बातों का टाइम नहीं है। एक छोटा सा वाक़या सुनाती हूँ। कहते हैं कि एक था, क्या नाम है, एक बकरी मार्केट में। ये अफ़गानिस्तान वालों के लिए स्पेशल एक वाक़या है, उन्हीं को सुना रही हूँ। कि जंगल में एक बकरी घूम रही थी, बड़ी उछलती कूदती, खुशबाश, बेफिक्र बेखौफ होकर। तो एक उसने पूछा, एक कौवे ने पूछा कि बकरी भी, आप जंगल में इस तरह बेखौफ हो के बेफिक्र हो के घूम रही हैं, तो आपको डर नहीं लगता कि कोई जंगली जानवर, कोई शेर तुम्हें मतलब नुकसान पहुंचाएगा? तो बकरी ने कहा कि नहीं नहीं, मुझे कोई खौफ नहीं है। असल में ऐसा हुआ था कि बहुत पुरानी बात है, एक शेरनी मरी पड़ी थी। वो शेरनी के दो बच्चे थे, छोटे छोटे। उन दो बच्चों को मैंने अपने दूध पे पाला। तो अब वो बड़े हैं, तो मुझे तो किसी का बाप भी कुछ नहीं कह सकता, क्योंकि उनका जंगल पे राज है और मैंने उन्हें पाला हुआ है। कौवा बड़ा खुश हुआ। कौवा ने कहा ये तो बड़ी ज़बरदस्त टेक्निक है, चलो लेट्स आजमाते हैं इसको। कौवा उसके बाद इस चक्कर में पड़ गया कि मैं भी कोई ऐसी नेकी करूं जो मेरे सर चढ़ के बोले, जो बहुत ज़्यादा मज़ेदार हो। एक दफ़ा उसने देखा कि पानी में ना एक चूहा डूब रहा था। तो आदमी ने क्या कि वो कौवे ने क्या किया, चूहे को ना पानी से निकाला, नहीं की कर रहा था ना, पानी से निकाला। वो चूहा, उसके शौक था सारे, उसके वो पानी बह रहा था। तो कौवे बेचारे ने क्या किया, परों की हवा दे के चूहे को सुखा भी लिया। जब चूहा सूख गया, इधर उधर फिरने लगा, तो आके ना कौवे के पर कुतर दिए। जब उसके पर कुतर दिए तो कौवे के ना, पता नहीं मैंने क्या बोला, कौवे के पर कुतर दिए ना। अच्छा, चूहा तो भाग गया, अपने बिल में चला गया। अब कौवा बैठा हुआ था, तो अचानक उसे जब उड़ने की कोशिश की तो उसे पता चला वो तो उड़ नहीं सकता, क्योंकि चूहे ने उसके पर काट लिए हैं। वो थोड़ा सा उड़ा तो नीचे गिरा, तो उसकी टांग टूट गई। जब उसकी टांग टूट गई ना, तो बड़ा परेशान अपनी टांग घसीटता हुआ जंगल में फिर रहा था। तो अचानक वही वाली बकरी आ गई। तो उस बकरी ने कहा, ओए कौवे मियाँ, क्या हो गया तुझे? तो कौवे ने कहा, ये सारी तेरा कसूर है, ये सारी तेरी गलती है। तूने मुझे बहकाया, तूने मुझे वर्गलाया, तूने मुझे भटका दिया। हुआ क्या है? कहता है कि तुमने मुझे कहा था कि तुमने इस तरह किया, नेकी की, तो वो नेकी की वजह से आज तुम सीना तान के सारे जंगल में फिर रही हो। और देखो मैंने भी नेकी की, मैंने उसको बाहर निकाला चूहे को, तो उसने मेरे पर कुतर दिए। तो बकरी क्या कहा मार के हंस पड़ी। कहती हो जालिम आदमी, नेकी करनी थी तो किसी शेर के बच्चे से करते ना, तूने भी चूहे से की। अफ़गान वालों, तुम लोग शेर हो, बहुत पुराने अरसे से तुम शेर आ रहे हो। ये बात नहीं है कि तुम चूहे की औलाद हो, तुम शेर की औलाद हो। और शेरों के साथ कोई नेकी करे ना, तो उस नेकी का वो गंद नहीं मचाते, उस नेकी को याद करते हैं, ठीक है? तो अल्लाह करे कि इस जंगल में आए तुम्हारा दौर आए, तो फिर तुम जब इस पे राज करो तो अपने मोहसिनों को याद रखा करो। एक बात।
دوسری بات تھوڑی سیریس ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں کہ جب احسان کرو تو احسان جس پہ احسان کیا ہے اس کے شر سے بچو. اب یہ بڑی خطرناک بات ہے. اس کو سمجھنے میں مجھے زمانہ لگا تھا کہ یا اللہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ کسی پہ احسان کریں تو پھر اس کے شر سے آپ کو بچنے کی ضرورت ہوگی، یعنی اس کا شر آپ کو ڈسٹرب کر سکتا ہے. تو پھر جب میں نے اس پہ غور و فکر کی تو مجھے سمجھ آ گئی کہ اصل میں نا انسان اللہ تعالیٰ کا نائب ہے. ہر انسان اپنے آپ میں تگڑا ہے، ہر انسان، چاہے وہ کوئی بھی ہو، چاہے وہ امریکہ کو، افریقہ کو، پاکستان کا ہو، ہندوستان کا ہو، جہاں کا بھی ہو، انسان اللہ کا نائب ہے. تو اس کے اندر ایک نخرہ اس طرح کا موجود ہے نا کہ وہ اللہ کے علاوہ بہت مشکل سے کسی کے قابو آتا ہے. اللہ پاک تو وہ ایک ہی، خدا نخواستہ ایک ہی ابھی زلزلہ آیا نا تو میں نے موبائل نیچے پھینک کے بھاگنا ہے. تو اللہ کے ساتھ تو انسان کا مطلب ہے ہی نہیں نا، وہ تو زوراور ہے نا. لیکن انسان کے ساتھ رویہ ایسا ہے کہ اگر آپ ان کو عزت دیں گے تو وہ آپ کو عزت دیں گے، آپ ان کو پیار دیں گے تو وہ پیار دیں گے، آپ ان کو جو بھی رویہ آگے دیں گے نا تو وہی باؤنس بیک کرے گا. تو جب انسانوں میں سے کسی کو ضرورت پڑتی ہے کسی کا احسان لینے کی تو اس وقت اس کا وہ جو اشرف المخلوقات والا ایک غرور ہے یا ایک بھرم ہے، اس بھرم کو اسے نیچے کرنا پڑے گا، اسے بیک پک کرنا پڑے گا. یعنی اگر وہ کسی کی ہیلپ لیتا ہے تو وہ اپنے آپ کو بہت زیادہ پیچھے لے کے جائے گا تو وہ اس قابل ہوگا کہ وہ کسی کے سامنے منہ کھولے کہ بھئی تو میری ہیلپ کر، یا مجھے اس چیز کی ضرورت ہے، یا مجھے روٹی دے، یا مجھے کپڑا دے، یا مجھے کچھ بھی. یہ بہت زیادہ مشکل کام ہے، مطلب یہ آسان کام نہیں ہے کسی سے کچھ مانگنا. تو جب ہمارے پاس کوئی آتا ہے اپنی کوئی ضرورت لے کے تو تبھی تو کہا گیا ہے کہ نیکی کر دریا میں ڈال. تو اگر ہم کسی کے ساتھ نیکی کرتے ہیں تو ہم اس نیکی کو دریا میں ڈالنے کا جگرہ رکھتے ہوں. پھر ہم یہ احسان نہ جتائیں کہ ہم نے یہ کیا، کیونکہ اچھا ہوا کیا ہے، اس بندے نے اپنے بھرم پہ، اپنی انا پہ، اپنی غیرت خودی پہ پاؤں رکھا ہے. تو اور وہ تمہارا مطلب تم نے اس کے اوپر احسان کیا ہے اور وہ تمہارا احسان مند ہو گیا ہے. اب اگر تم نے اس کے احسان کا یہ کیا نا کہ اس کے کہیں ذکر کیا، تم نے اس بات کا اگر کہیں ذکر کیا کہ بھئی میں نے اس بندے پہ یہ احسان کیا ہے، اور اس کا کسی کے سامنے مطلب یہ بات پھر آ گئی نا اس کے سامنے کہ کسی نے ذکر کیا ہے کہ یہ احسان ان کے مطلب آپ سمجھ رہے ہو، پتہ نہیں میں بات صحیح نہیں کر پا رہی. اگر تم نے کہیں ذکر کیا کہ میں نے فلاں بندے پہ یہ احسان کیا ہے اور کسی تیسرے سے، کیونکہ اس نے اپنی انا مار دی تھی میرے آگے، وہ مجھ سے ہیلپ مانگ رہا تھا اور اس کے دل میں یہ بات ہے کہ اس کا بعد میں کہیں ذکر نہ ہو، اور بعد میں تم نے اس کا ذکر کہیں کیا تو ہوگا کیا، تم نے اس بندے کی دشمنی کو جگا دیا. یعنی اب اس بندے کی دشمنی جاگے گی، اب وہ تمہارے لیے بہت زیادہ ڈینجرس بنے گا جب بھی اس کے پاس طاقت آئے گی. تو اسی لیے تو کہتے ہیں کہ جب تم کسی کے ساتھ نیکی کرو تو اس کو دریا میں ڈالو، نیکی کر دریا میں ڈالو. ایک شعر ہے نا کہ ہماری نیکیوں کا کیا بنے گا، ہمارے شہر میں دریا نہیں ہے. تو اگر ہم نے نیکی کی ہے تو ہمیں اس نیکی کے لیے اپنا سینہ چوڑا رکھنا ہے. ٹھیک ہے، ہم نے ان کی احساس خودی کو نہیں مٹانا، ہم نے ان کی غیرت کو مطلب آواز نہیں دینی. تو اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر مہربان ہو جائے اور اللہ تعالیٰ کرے کہ وہ اچھے احسان مند رہے، اور اللہ تعالیٰ کرے کہ ہم اچھے احسان کرنے والے ثابت ہوں اور آگے ہم دوست ثابت ہوں. آگے ہماری تعلقات اتنے زبردست ہو کہ دنیا ہمارے اوپر رشک کرے. اللہ آپ سب کو خوش رکھے.